बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं शाइस्ता इकबाल। कोरोना मॉनिटरिंग सेल में आपको खुशामदीद कहेंगे। नाज़रीन, पूरी दुनिया की तरह अर्ज़ पाक भी कोरोना वायरस की लपेट में है और दिन ब दिन इसमें तेज़ी के साथ इजाफा हो रहा है। लेकिन हमारी मरकज़ी और सूबाई हुकूमतें कोशिश कर रही हैं और हर मुमकिन ये कोशिश की जा रही है कि जो मुतासर अफराद हैं उनको बेहतरीन मयारी सहूलियात और तिब्बी सहूलियात फराहम की जाए। लेकिन सिर्फ हुकूमत के इक़दाम करने से कुछ नहीं होगा जब तक हम कदम नहीं आगे बढ़ाएंगे और हम एहतियात नहीं करेंगे। तो क्या एहतियात आपको करनी है, आइए सबसे पहले आपको दिखाते हैं। कोरोना वायरस से डरने की कोई जरूरत नहीं है, इसको हराने की ताकत आपके हाथ में है। पहली एहतियात, जरासीम से पाक और साफ रखें अपने हाथ। दूसरी एहतियात, छींक खांसी में अपना चेहरा ढांपे टिश्यू पेपर या बाजू के साथ। तीसरी एहतियात, मुनासिब फासला रखकर करें लोगों से मुलाकात। चौथी एहतियात, बुखार या खांसी और सांस में दुश्वारी पर करीबी डॉक्टर या हुकूमत की कायम करदा हेल्पलाइन से करें बात। तो एहतियात कीजिए और जो आपसे कहा जा रहा है, हुकूमत कह रही है, जिस तरह से कि हम चैनल वाले जो GTV के प्लेटफॉर्म से आपको कह रहे हैं, तो एहतियात करेंगे तो आप महफूज रहेंगे। क्योंकि कहा यह जा रहा है मुआविन खुसूसी बराए सेहत की जानिब से कि आइंदा जो 4 हफ्ते हैं वो इंतहाई मुश्किल होंगे, कोरोना की केसेस में इजाफा हो सकता है। तो इसी मौजू पर हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ कराची स्टूडियो में जो मेहमान मौजूद हैं उनसे सबसे पहले आपका तारुफ करवा दूँ। सैयद अल्लामा बाकर हुसैन जैदी साहब हमारे साथ मौजूद है। इसके अलावा चेयरमैन सिंध ताजिर इत्तेहाद जमील पराचा साहब मौजूद हैं। आप दोनों मेहमानों को खुशामदीद कहूंगी। इसके अलावा डॉक्टर बारी, चीफ एग्जीक्यूटिव इंडस, आपको भी खुशामदीद कहूंगी प्रोग्राम में। और कोरोना मॉनिटरिंग सेल से हमारे साथ मौजूद होंगे इख्तिदार अनवर। डॉक्टर बारी हमारे साथ मौजूद है, चीफ एग्जीक्यूटिव इंडस। तो सबसे पहले उन्हीं से बात कर लेते हैं। डॉक्टर साहब, ये खदशा जाहिर किया जा रहा है, माहिरीन ऐसा कहते हैं, तिब्बी माहिरीन, कि ऐसा ना हो कि इतने ज्यादा मरीज हो जाए कि सड़कों पर इलाज करना पड़े। आपका क्या ओपिनियन है इस हवाले से? देखें जी, ये इसके ऊपर हमको तो मेडिकल फैकल्टी को काफ़ी जो तशवीश थी, क्योंकि ये पिछले 1.5 महीने में जितना, जब तक लॉकडाउन था उसमें पिछले 1.5 महीने में जितने मरीज हुए तो 6000 के करीब थे। और पिछले 4 दिन के अंदर, 4 से 5 दिन के अंदर ये 10,000 से क्रॉस कर गए हैं। मतलब 4000 का एक 5 दिन के अंदर हो गया है। इसमें 2 चीज़ें हुई हैं। शुरू में टेस्टिंग कैपेसिटी कम थी, जब टेस्टिंग कैपेसिटी बढ़ी है तो एकदम टेस्ट हुए हैं तो मरीज पकड़े गए हैं। और अब और भी टेस्टिंग कैपेसिटी बढ़ रही है। तो हमारा अपना ख्याल ये था कि जी इसको, जो लॉकडाउन था उसको जब रिलीज किया गया तो उसके बाद से मरीजों की तादाद बढ़ रही है। और हम सब का ख्याल ये कि इसको जो है ना, लॉकडाउन को थोड़ा स्ट्रिक्ट रखें और इसके करके ही हम काबू पा सकते हैं। क्योंकि हमारा हेल्थ इंफ्रास्ट्रक्चर बहुत फ्रेजाइल है। उसमें इतनी वो नहीं है कि अगर खुदा न खास्ते कि जब लॉकडाउन होता है इसका थोड़ा सा ट्रिकल करते हैं। ऐसे 20-25 हो गए दिन के 24 घंटे के, अब 300, 350, अभी 298 पिछले 24 घंटे के हैं। और ये फिर उसके साथ साथ फ्लाइट भी शुरू हो गई हैं। फ्लाइटों से भी जो आ रही हैं बाहर से, जो पाकिस्तानी फंसे हुए थे उनको लेकर आ रही है। आपने देखा एक में से 30 निकले, एक में से 32 निकले, पॉजिटिव निकले हैं। तो ये भी इसलिए, और फ्रंट लाइन पे कौन है, ये हेल्थ केयर वर्कर्स हैं। और फिर जो फैसिलिटीज हैं बहुत कम है। हमारा इंडस पे कोई 20 बेड का यूनिट है, वो फुल ही रहता है हमेशा। एक निकलता है तो दूसरा आ जाता है। और उसके अलावा और भी होते हैं जिनको फिर हमको कहीं और भेजना पड़ता है, ऊर्जा भेजना पड़ता है या फिर हॉस्पिटल भेजना पड़ता है। तो इसलिए इसको सीरियसली लेना बहुत जरूरी है। सबको, आवाम को भी। अभी तक लोग इसको सीरियस नहीं समझ रहे। हम सिर्फ इसके फैलाव के रोकने से ही हम इस पे काबू पा सकते हैं। बिल्कुल, आपने दुरुस्त कहा डॉक्टर साहब कि इसके फैलाव को रोकना बहुत ज़रूरी है। और कल आप लोगों की जानिब से अपील भी की गई कि उलमा और ताजिर जो हैं वो भी साथ दें। तो दोनों अशखास हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं। ताजिर की जो रहनुमाई कर रहे हैं, सिंध ताजिर इत्तेहाद के चेयरमैन हैं जमील पराचा साहब। तो सबसे पहले जमील पराचा साहब से जान लेती हूँ। जमील पराचा साहब, आपने जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी करवा ली यहाँ आने से पहले, क्योंकि कहा यह गया था? हमने थोड़ी सी इस बयान के बाद स्ट्रेटजी चेंज की है। हमने अब कहा है कि हमारे हर, जैसे पुलिस ने नाके लगाए हैं, हमारे भी हर जगह नाके लगेंगे। हर मार्केटों के बाहर हमारे 1,000 लोग हमारे मौजूद होंगे कि जो सब एक साथ अपनी गिरफ्तारियां पेश करेंगे। अच्छा,
تو اسٹریٹجی یہ ہے کہ اب آپ گرفتاریاں دیں گے. بالکل. لیکن پراچا صاحب جس طرح سے کہ ہم دیکھ رہے ہیں لوگ بھوک سے بھی مریں گے, لوگ کرونا سے بھی مریں گے, دونوں صورتحال خطرناک ہے. کوئی بیچ کا راستہ نکالا جا سکتا ہے؟ بیچ کا راستہ ہم نے بہت نکالنے کی کوشش کی ہے. حکومت سندھ کی توجہ بار بار دلائی ہے کہ اب لوگوں میں سکت نہیں ہے. 1 مہینہ 6 دن لوگوں کو لاک ڈاؤن ہوئے ہو گئے ہیں. 1 مہینہ 6 دن کوئی چھوٹا تاجر اپنے پاس اتنا سرمایہ نہیں رکھتا کہ اپنے اخراجات آسانی سے چلا سکے. وہ تو قرض لے لے کے گزارا کر رہے تھے. اب وہ چیز بھی ختم ہو گئی. اب ان کے گھروں میں بھوک اور افلاس ہے, چولہے بجھے ہوئے ہیں. کیا یہ سب چیزیں حکومت سندھ کو نظر نہیں آتی؟ اگر نہیں نظر آتی, میں نہیں سمجھتا کہ پھر کہ وہ کوئی کام کر سکیں گے. وجہ یہ ہے کہ ہم نے جب سی ایم صاحب سے ملاقات کی, ان سے بات چیت کی, ہم نے بتایا کہ لوگوں میں اب سکت نہیں ہے. انہوں نے کہا 24 سے 48 گھنٹے میں ہم SOPs بنا کے وفاق کو بھیج دیں گے. وفاق سے 24 سے 48 گھنٹے میں واپس آ جائے گی تو ہم اس کے بعد ڈے بائی ڈے دکانیں کھلوا دیں گے. ہم نے کہا ٹھیک ہے, آپ کچھ تو شروع کر رہے ہیں. لیکن بعد میں پتہ یہ چل رہا ہے مزید لیٹ. تو اس کا مطلب یہ ہے وفاق اور صوبوں کی لڑائی میں پس رہے ہیں تاجر اور عوام. تو ظاہر ہے وہ گھر میں رہے گا, کوئی بھی تاجر یا عوام میں سے کوئی بھی گھر میں رہے گا وہ بھوک سے مرے گا, باہر آئے گا کرونا سے مرے گا. دونوں صورتوں میں موت نظر آ رہی ہے ہمیں تو. لیکن یہ حکومت کوئی تعاون نہیں کر رہی. ہم نے کہا ہمیں آپ 2 مہینے کے لیے گھر پہ بٹھا دیں, ہم بیٹھنے کے لیے تیار ہیں. کوئی پالیسی بنائیں, آسان اقساط پر ہمیں قرضے دلوا دیں, آسان طریقہ کار سے ہمیں کمپنسیٹ کر دیں تاکہ ہم اپنے گھروں پہ بیٹھ کے کم از کم اخراجات تو پورے کر سکیں. ہم سے منسلک لاکھوں کی تعداد میں جو ہمارے مزدور اور لیبر ہیں وہ کم از کم ان تک ان کی تنخواہیں پہنچیں. ٹھیک ہے جمیل صاحب, علامہ صاحب بھی موجود ہے. علامہ صاحب, آپ سے یہ جاننا چاہوں گی کہ ہمارا مذہب کیا کہتا ہے, کیونکہ یہ کہا گیا ہے کہ اگر حکمران کافر بھی ہے تو اطاعت حکمرانی ہم پر لازم ہے, اور ریاست آپ بار بار کہہ رہی ہے قانون بنا رہی ہے, گھروں پہ رہیے, احتیاط کیجئے, تو ہمارا دین اور ہمارا مذہب جو ہے وہ کیا کہتا ہے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. دیکھیے, دین جذبات کا راستہ نہیں ہے, دین عقل کا راستہ ہے. عبادات جذبات کے ساتھ نہیں ہوتی, عبادات عقل کے ساتھ ہوتی ہیں. وہ اقدام جو زندگی میں جذبات کے تحت ادا کیے جائیں گے وہ عادت نفس کہلاتے ہیں, اور وہ اقدام جو کہ عقل کے ساتھ سر انجام دیے جائیں وہ عبادت کہلاتی ہے. لہذا اس مرحلے پر جب پاکستان ہی نہیں پوری دنیا اس موذی بوائی مرض کے اندر گرفتار ہے, تو اس وقت ہمیں عقل و شعور کا دامن ہاتھ سے نہیں چھوڑنا چاہیے. گزشتہ دنوں صدر مملکت نے 6 صوبوں میں ویڈیو لنک کانفرنس منعقد کی, ان کے معروضے کو سنا. لیکن جیسا کہ علماء ہی کے ذریعے سے جو کہ وہاں میٹنگ میں موجود تھے یہ بات سامنے آئی کہ 20 نکات پیش کر دیے گئے, اور وہ OPC جو تھیں وہ گورنمنٹ نے بنائیں. ریاست اپنی ذمہ داری کو لینے کے بجائے وہ ذمہ داری انہوں نے علماء اور عوام کے ہاتھوں میں دے دی کہ اگر اس پر عمل ہوگا تو مساجد کھلیں گی, اس پر عمل ہوگا تو نماز ہوگی, اس پر عمل ہوگا تو مجالس اور محافل ہوں گی. تو اس سلسلے میں میرا معروضہ یہ ہے کہ میں جس فقہ سے متعلق ہوں جی, وہاں تمام اہل تشیع دائرہ مرجعیت کے اندر سانس کھینچ رہے ہیں. دروازہ اجتہاد کھلا ہے, مجتہدین عظام کے فتاوے موجود ہیں, اس کی روشنی کے اندر ہم اپنے لائے عمل کا اعلان کر چکے ہیں. اس لیے کہ ہمارے ہاں نماز میں اتصال ضروری ہے. اگر اتصال نہیں ہے تو ہمارے ہاں باجماعت نماز نہیں ہے. اور پھر یہاں رک کے یہ بات بھی کہتا ہوں کہ تمام فقہاء نے یہ کہا کہ واجب نماز مساجد میں ادا کریں اور فرض اور نمازیں مساجد میں ادا کریں, سنت و نوافل گھر پہ ادا کریں جی, تاکہ گھروں میں بھی روشنی رہے, گھروں میں بھی اجالا رہے. باجماعت نماز بہت ضروری ہے, جس کے لیے تمام علماء نے متفقہ طور کے اوپر اس بیانیے کو مختلف مقامات کے اوپر دیا ہے کہ 70 گنا ثواب ہے. لیکن میرا سوال یہ ہے علماء اکرام کی بارگاہ کے اندر جی, کہ وہ قوم کو یہ تو بتائیں کہ ثواب ہے کیا.
बिल्कुल। 70 गुना सवाब है क्या? बिल्कुल बिल्कुल। इस पे मेरे और अजीज जी अलामा साहब, इस पर आपसे और भी बात करेंगे और ये तवील गुफ्तगू है। बारी साहब, डॉक्टर बारी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, उनसे जान लेते हैं। डॉक्टर बारी साहब, आप मसीहा हैं, ताजिर बरादरी कहती है कि हम दुकानें खोलेंगे वरना भूख से मर जाएंगे। आप क्या कहते हैं, क्योंकि डॉक्टर्स भी ये खदशा जाहिर कर रहे हैं कि कोरोना के मरीजों की तादाद में इजाफा होगा, ऐसी क्या वजह है कि तेज़ी से फैलेगा? दूसरी चीज़ ये है कि गवर्नमेंट के हर फैसले में आप शामिल रहते हैं, जो भी स्ट्रैटेजी प्लान की जाती है, तो क्या आगे के लिए लाहेअमल तय किया जा रहा है? देखिए, बात ये है कि जी हम तो एक अपनी टेक्निकल एडवाइस देते हैं एज अ डॉक्टर जी। हम ये समझ रहे हैं कि जो ट्रेंड चल रहा है ये आगे की तरफ बढ़ रहा है और अभी पीक नहीं आया है और पीक आएगा मई के दूसरे तीसरे हफ्ते के अंदर। और अगर हमने इसको रोकने की कोशिश नहीं, फैलने से रोकने की कोशिश नहीं की तो फिर बहुत हालात काबू से बाहर हो जाएंगे। आपके पराचा साहब ने बड़ी अच्छी बात कही है कि गवर्नमेंट को कोई जो है ना पैकेज देना चाहिए, क्योंकि ये तो जरूरी है कि ये जब चीजें खुलेंगी तो मजमा होगा। उन्होंने कहा कि ये हज़ार लोग जमा हो जाएंगे, मजमा ना जमा हो देते हैं, उन्हीं का अपना नुकसान है। लेकिन जो उसकी तजवीज़ है तो उन्होंने कहा है कि गवर्नमेंट को कोई पैकेज बनाना चाहिए। हम उसकी सब उसकी तारीफ करते हैं और जिस लेवल पे भी जब ये बात होगी हम उसमें उसको उसकी तारीफ करेंगे। देखिए, हमको ये बहुत एक कैश-22 में फंसे हुए हैं कि जी बाहर निकलते हैं तो कोरोना होता है, अंदर होते हैं तो ये मसाइल, माशी मसाइल आते हैं। माशी मसाइल को हल होना चाहिए। एक बात तो यकीनी है कि इस मुल्क में इंशाअल्लाह कोई भूख से नहीं मरेगा। कोई ना कोई मुसलमान होने की हैसियत से हर मुसलमान का ये फर्ज है कि उसका पड़ोसी भूखा ना सोए, कोई भी हो। तो ये है और इस कौम ने हमेशा प्रूफ करके दिखाया है। तो चाहे 2005 का ज़लज़ला हो, 2010-11 का सैलाब हो या कोई कुदरती आफत आती तो ये कौम एक हो जाती है। तो ये तो होगा, लेकिन इसके लिए हमको कोरोना के लिए भी एक होना पड़ेगा और हमको ये पूरी इंश्योर करना चाहिए कि माशी मसाइल जो भी है उसको स्टेट को उसको एड्रेस करना चाहिए। जैसे उन्होंने एहसास प्रोग्राम के तहत या लोगों को पैसे बांटे, इसी तरीके से हमारे यहाँ सिर्फ पैसे वाले अपर क्लास है, मिडिल क्लास, लोअर मिडिल क्लास भी है और ये मिडिल क्लास ऐसी है ये ज्यादा काबिल रहम होती है क्योंकि ये किसी के आगे हाथ भी नहीं फैलाती है। तो इसीलिए इन चीज़ों को जरूर एड्रेस करना चाहिए। जब लॉकडाउन होता है इन चीज़ों को एड्रेस किया जाता है और जब लॉकडाउन को ईज किया जाता है या खोला दिया जाता है उसके लिए भी कुछ SOP होती है कि किस वक्त डिसाइड होता है और कैसे खोला जाता है। तो रियासत की ये जिम्मेदारी है और हम सब लोगों की एज ए मुसलमान जिम्मेदारी है कि हम एक दूसरे का ख्याल करें एक इस पे। और ये सबकी जिम्मेदारी है कि बिला ज़रूरत घर से ना निकलें। हमारी इल्तिजा है, मैं इल्तिजा करता हूँ आवाम से कि जी खुदा का बिला ज़रूरत ना निकलें, हमारी खातिर नहीं कि अपने बड़े माँ बाप की खातिर, अपने बच्चों की खातिर। वो आप बाहर गए और ये कोरोना का वायरस लेके आए तो सबसे ज़्यादा ससेप्टेबल आपके वालिदैन है, ठीक है ना। उनकी उम्र भी ज़्यादा होती है, फिर उनमें कोई ना कोई मर्ज होता है, उनको जब इफेक्ट होगा खुदा न खास्ता वो जानलेवा ना हो। और कोई भी औलाद ये नहीं चाहेगी कि वो इस दुख के साथ अब बाकी जिंदगी गुजारे कि मेरी वजह से मेरे वालिदैन के साथ ये हुआ। बिल्कुल बिल्कुल, डॉक्टर साहब सही कह रहे हैं। पराचा साहब, डॉक्टर साहब से मैं एक सवाल करना चाहूँगा। डॉक्टर साहब ये बताइए, आपने कहा यही बात मुझसे सईद गनी साहब ने भी कही थी कि ये बात तो तय है कि कोई भूखा नहीं मरेगा। वो भूखा नहीं मरेगा, अपनी इज्जत नफ्स का कत्ल करके वो भीख मांग ले। आपका कहने का मकसद ये है वो किसी और से भीख मांग के ले ले। अरे डॉक्टर साहब कह रहे बहैसियत मुसलमान हम भूखे नहीं मरेंगे, अल्लाह का करम है। मुसलमान लोग अपने इज्जत नफ्स का खून करके ही ये सब कुछ कर सकते हैं, वरना वो भूखा मरना पसंद कर रहा है एक गैरतमंद आदमी। डॉक्टर साहब जरा इस बात भी सोचें आप लोग। मैं बिल्कुल मैं देखें, अगर मेरा आपको पता है कि हम क्या काम करते हैं वो किस तरीके से कर रहे हैं और मैं हमेशा ये बात करता हूँ। मैंने कभी ये नहीं कहा कि इस तरीके से, मैंने ये कहा कि स्टेट की रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो जैसे आपने जो तजवीज़ दी थी कि उसके लिए कोई पैकेज अनाउंस किया जाए और करना चाहिए, मैंने उसको सेकंड किया था। और मैंने कभी भी ये नहीं कहा कि आपके कोई इस तरह की कोई भीख मांगेगा, लेकिन ये नौबत ही नहीं आनी चाहिए। ये मेरा फर्ज है कि मेरा पड़ोसी जो है ना भूखा नहीं होना चाहिए कि ये मेरा, अगर मैंने ये नहीं किया तो मेरी पकड़ होगी जो ये कर सकता है। ठीक है, आप सब लोग देने वाले लोगों में से हैं। आपने कहा कोई पैकेज बनाइए और मैं समझता हूँ क्योंकि ये इतना खतरनाक एलिमेंट है
کہ اس کے بعد معیشت صحیح بھی ہو جائے کیونکہ اور ہو جائے اور لیکن لوگ نہ ہو تو اس کا کیا فائدہ ہے. ٹھیک ہے، میں تو ہمارا دین اس کی تعلیم دیتا ہے کہ ہمارے ساتھ جو ضرورت مند ہو اس کو ہم کو ایسے دے کہ اس کو پتہ بھی نہ لگے. یہ تو میں تو ایسا بحیثیت مسلمان کر رہا ہوں، میں اسٹیٹ نہیں ہوں، لیکن میں سمجھتا ہوں کہ میں بحیثیت مسلمان کہہ رہا ہوں. ہم لوگوں کو جو اسپتال جو چلتے ہیں لوگ ہی چلاتے ہیں، آپ ہی جیسے لوگ اس میں اپنا حصہ ڈالتے ہیں اور غریبوں کے لیے ڈالتے ہیں. میں تو بے تک کا پروپوننٹ ہوں، آپ کے ساتھ میں کھڑا ہوا ہوں، تو اس لیے مجھے غلط نہ سمجھے. اور میں تو ڈاکٹر صاحب ایک بات اور میں یہ کرنا چاہوں گا. دیکھیں، تاجر نے کبھی یہ نہیں کہا کہ ہمیں آپ کوئی چیز ہمیں دے دیں، زبردستی ہمیں بھیک دے دیں. ہم نے تو یہ کہا کہ ہمیں بلا سودی قرضے دے دیں، ہم بینک کے تھرو قرضے دے دیں، ہم قرضے واپس کر دیں گے. تاجر نے ہمیشہ اس ملک کے عزیز پہ جب بھی ناگانی آفت آئیں تاجروں نے سب سے پہلے بڑھ چڑھ کے حصہ لیا ہے اس میں. اور آج بھی آپ دیکھ لیں مخیر حضرات اس ریلیف فنڈ میں حصہ لے رہے ہیں جو وزیر اعظم نے قائم کیا ہے. تو میرے کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایک آدمی جو اپنی عزت نفس بھی سنبھالتا ہے، جس آدمی نے اپنے گھر کو بھی چلانا ہے، وہ کسی سے مانگے گا نہیں. وہ بھوکا مر جائے گا لیکن کسی سے مانگے گا نہیں. میں یہی کہہ رہا ہوں، میں نے یہی کہا کہ آپ نے جو کہا تھا کہ اس کے لیے کوئی پیکج دیا جائے، بلا سود قرضے دیا جائے، میں اس کو ایکسپٹ کر رہا ہوں. میں یہ نہیں کہہ رہا ہوں کہ آپ مانگے کسی سے، یہ کر رہے ہیں. اور تجارت میں اللہ تعالیٰ نے اتنی برکت رکھی ہے کہ یہ ایک انیشیل سپورٹ ہوتی ہے تو آپ اس سے زیادہ واپس کر رہے ہوں گے اور اس سے زیادہ خرچ کر رہے ہوں گے لوگوں کے اوپر، غریبوں کے اوپر. میں تو یہی کہتا ہوں کہ یہ قوم بہت ہی عظیم قوم ہے، یہ بہت عظیم قوم ہے، لیکن یہ ایک انڈسپلن بھی قوم ہے. جب کوئی اس کے اوپر کوئی وبا آتی ہے تو یہ ایک ہو جاتے ہیں. ایسے ویسے الگ الگ بھی ہوتے ہیں، لیکن اور بہت سارے ادارے اس ملک میں چلی لوگوں کی وجہ سے رہے ہیں. اور اللہ تعالیٰ کی مہربانی سب سے پہلے، اور پھر لوگ اس کے اندر اپنا حصہ ڈالیں گے. اور اربوں روپے کی چیزیں چل رہی ہیں، ہسپتال چل رہے ہیں، SUT چل رہا ہے، انڈس ہاسپٹل چل رہا ہے، راجپتی چل رہا ہے، شوکت خانم چل رہا ہے، TCF چل رہا ہے. اتنی مثالیں ہیں کہ پوری نہیں ہوں. ٹھیک ہے ڈاکٹر صاحب، یہ فرما دیجیے گا کہ اب رمضان شروع ہونے والے ہیں تو لوگ جو ہے وہ نفسیاتی طور پر بہت زیادہ لوگوں پر امپیکٹ ہو رہا ہے اس کا. تو روزے رکھیں گے لوگ، کیا احتیاط کرنی چاہیے ان کو، آپ کیا مشورہ دیں گے؟ دیکھیں، روزے رکھیں اور احتیاطیں جو بتائی گئی ہیں ہمارا کہ صفائی کا خیال رکھیں، بلا ضرورت گھر سے باہر نہ نکلیں، اور جب بھی ہو ہاتھ اپنے صاف رکھیں اور اپنی صفائی کا ایلیمنٹ. صفائی جس ایمان ہے، اگر ہم اسی کے اوپر رہیں گے تو انشاءاللہ ہمیں بہت ضرورت زیادہ تدور نہیں کرنی پڑے گی اور رمضان کی برکات ہوں گی. اللہ تعالیٰ کے سامنے وجود ہو کر گر گڑائیں، دعا مانگے کہ اللہ اس وبا سے جلدی جان چھڑائے ہماری. بالکل. علامہ صاحب سے جواب لے لیتے ہیں. علامہ صاحب، آپ فرمائیے گا کہ رمضان میں کیا احکامات ہیں جو گھروں میں عملیات کریں گے وہ کس طرح سے ادا کریں گے؟ SOPs تو بن گئی لیکن اس پہ عمل درآمد کرانا کس حد تک مشکل ہوگا؟ دیکھیے، جو ہدایت نامہ آپ کے سامنے ہے اور سب نے اس کو دیکھا اور پڑھا، اس کے اوپر مسئلہ یہ کہ امپلیمنٹیشن کون کرائے گا، یہ سب سے اہم سوال ہے. ریاست نے یہ بات مذہبی حضرات کے خانے میں رکھ دی ہے کہ وہ اس پہ عمل درآمد کرائیں. اگر مذہبی طبقہ اس کے اوپر عمل درآمد نہیں کرائے گا، اور جیسا کہ طبی ماہرین کہہ رہے ہیں کہ اس مرض میں اضافہ ہو گیا، تو میں کہتا ہوں کہ یہ بات علماء کے کورٹ میں چلی جائے گی کہ وہ اضافے کا باعث بنے. شریعت یہ کہتی ہے، جیسا کہ ابھی آپ نے مشورہ لیا کہ روزے کے کیا احکام ہیں، جی، تو جو بیمار حضرات ہیں وہ طبی ماہرین سے مشورہ لیتے ہیں، اور اگر ان کا معالج یہ کہتا ہے کہ روزہ رکھنا آپ کے لیے بہتر نہیں ہے تو روزہ ساقط ہو جاتا ہے. صحیح. اسی طرح جب یہ وبائی مرض پھیلا ہوا ہے اور طبی ماہرین یہ بتا رہے ہیں کہ ان اجتماعات کے ذریعے سے یہ مرض اور مزید پھیلے گا اور نقصان ہوگا، تو ہمیں اس کے اوپر بیٹھ کے مکمل عقل و دانش کے ساتھ غور و خوض کرتے ہوئے اس عمل کو ہم انفرادی طور پر اپنے گھروں میں بجا لائیں اور اپنے رب سے ارتباط کو قائم کر کے ملتجی ہوں کہ پروردگار تمام مخلوق خدا کو اس وبائی مرض سے نجات عطا فرمائے. اگر ثواب کا جہاں تک جیسا کہ میں کہہ رہا تھا مسئلہ ہے 70 گنا ثواب، تو فرض نماز کے بعد جو مصافحہ ہے وہ مستحب ہے، لیکن وہی سب سے مہم عمل ہے جو آپ کے
नमाज को 70 गुना सवाब में बदलता है। यानी उसके ज़रिए से आप मुसाफा जिससे कर रहे हैं उसकी कैफियत से आगाह हो जाते हैं और अपने आप को, जैसा कि अभी ये कहा गया कि इज़्ज़त नफ्स को मलहूज़ रखा जाए, तो आप उसकी कैफियत से आगाह होते हुए आप उसको अपना मेहमान बनाते हैं, उसकी खिदमत करते हैं। 70 गुना सवाब ये है कि आप मखलूक खुदा की खिदमत के ऊपर अपने आप को मामूर करें। और मैं समझता हूँ अल्हम्दुलिल्लाह पूरे पाकिस्तान के अंदर करिया करिया, बस्ती बस्ती, शहर शहर लोग अपनी अपनी कैपेसिटी में रहते हुए मखलूक खुदा की खिदमत कर रहे हैं। और ये अलग बहस है कि तशहीर का अमल कहाँ है और तशहीर का अमल कहाँ नहीं है। एहसास प्रोग्राम जैसा कि वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने जारी किया है जी। उसका मैं समझता हूँ बुनियादी मकसद ये था कि उसकी तशहीर ना हो, इज़्ज़त नफ्स किसी की मजरू ना हो, बल्कि लोगों की खिदमत हो जाए। जैसा कि ताजिर बिरादरी के तहफ़्फ़ुज़ात हैं, मैं उसकी मुकम्मल तायीद करता हूँ कि हुकूमत ऐसा लाएअमल तैयार करे कि इनके अकाबरीन, इनके लीडरान जो हैं वो हुकूमत के साथ ऐसा कोई पैकेज तैयार करें कि जितने कारकुनान तिजारत से वाबस्ता हैं उनकी इज़्ज़त नफ्स मजरू ना हो, बल्कि वो रमज़ान की नेमात के अंदर अपने आप को शरीक करें और अपने सर को बुलंद कर सकें। लिहाजा सबसे बड़ी ज़िम्मेदारी इस वक्त रियासत की है। मैं वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का भी मुतशक्किर हूँ कि उन्होंने बहुत शुरू में इसके ऊपर बंद बांधा और बंद बांधने की कोशिश की, लेकिन मसला बुनियादी ये है कि हमारे यहाँ विफाक और सूबों के अंदर हम आहंगी नहीं है। वहाँ से एक हुक्मनामा जारी होता है, यहाँ से दूसरा हुक्मनामा जारी होता है, तो आवाम इस वक्त जो हैं वो गुमागू कैफियत के अंदर गिरफ्तार हैं। ठीक। मेरा यहाँ मौरूज़ा आखिरी ये भी है जी कि इस विफाक और सूबाई हुकूमतों के खलफिशार के अंदर आवाम को जहनी मरीज़ न बनाया जाए, सही, नफ्सियाती मसाइल में गिरफ्तार बिल्कुल आपने सही कहा अल्लामा साहब कि आवाम जो है वो गूमगू की कैफियत में है। इस वक्त मुफ्ती नईम साहब ने हमारे ज्वाइन किया है, मोहतमिम जामे बनूरिया साइड। आपको खुश आमदीद कहूँगी मुफ्ती साहब प्रोग्राम में। आपसे ये जानना चाहूँगी कि हम देखते हैं कि मुख्तलिफ इस्लामी रियासतों के अंदर सख्त कवानीन बनाए जाते हैं और लोग उस पर अमल भी करते हैं, चाहे वो सऊदी अरब हो, UAE हो, ईरान हो। अगर रियासत ने कोई हुक्म दे दिया है, अगर कोई वबा है, आपको घरों के अंदर रहना है, एहतियात करनी है, तो लोग मानते हैं। लेकिन हम पाकिस्तान में देख रहे हैं कि ऐसा नहीं हो रहा, तो शरई तौर पर क्या हुक्म है? देखिए, रियासत अगर किसी बात का हुक्म देती है तो आवाम की जिम्मेदारी है कि वो उनकी बात को माने, इसलिए कि रियासत ही मुल्क को चलाती है। और जबकि हमारे मुल्क दुनिया के आलम इस्लाम, पूरी दुनिया के हालात सामने हैं कि वबा फैल रही है, तो लोगों को चाहिए कि वो रियासत की बात माने। लेकिन मसला वहाँ आपने सऊदी अरब और UAE की मिसाल दी है, वहाँ उन्होंने कर्फ्यू लगा दिया है। हमारे यहाँ लॉकडाउन किया है और बाद बाजारों की भी इजाज़त दे दी है खोलने की, और बाद और भी मराहत दी है। तो उससे नतीजा ये हुआ कि लोग जो है बेधड़क निकल आए। मेरी जाती राय ये है कि अगर बंद करना है तो बिल्कुल 2 हफ्ते के लिए कर्फ्यू लगा दे और उसके बाद बिल्कुल कोई भी ना निकले, ना उसमें मसाजिद भी बंद हो जाएंगी, बाजार भी बंद हो जाएंगे। और बाजार के लिए भी जैसे सऊदी अरब ने तरतीब बनाई है कि वो 1 घंटे के लिए, 1.5 घंटे के लिए खोलते हैं, और हिदायत ये है कि जिस मोहल्ले में रहते हैं उसी मोहल्ले में एक मील के अंदर ही अंदर जो है वो चीज़ खरीदारी करेंगे, वो भी हुकूमत की इजाज़त के साथ। तो अगर ये शराइत लगाए जाए तो फिर तो होगा। अब लॉकडाउन का नाम तो लिया जा रहा है, लेकिन लॉकडाउन का अमल कोई नहीं है। रोडों पर ट्रैफिक है, सब्जी मार्केटें भरी हुई हैं, दुकानें भरी हुई हैं, और इसी तरीके से सारे मामला चल रहे हैं। तो इस तरीके से तो ये कामयाब नहीं होगा कभी भी लॉकडाउन। मुफ्ती साहब, आपको नहीं लगता कि इस मुश्किल वक्त में, इस मुश्किल घड़ी में हर तबका तकसीम नजर आ रहा है हमें? बिल्कुल ये है, इसलिए कि बाद अवाम तो इसको कबूल ही नहीं कर रही। वो तो कहते हैं वायरस कोई चीज ही नहीं है, और बात कह रहे हैं। तो इसके लिए मेरा ख्याल ये कि अगर करना है तो बिल्कुल मुकम्मल तौर पर कर्फ्यू लगाकर 1-2 हफ्ते के लिए करेंगे, तो फिर जाकर नतीजा बरामद हो।
ٹھیک ہے مفتی صاحب آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا. جمیل پراچا صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں. جمیل پراچا صاحب، جس طرح سے کہ مفتی صاحب بھی فرما رہے ہیں کہ لاک ڈاؤن سخت ہونا چاہیے، جو لاک ڈاؤن اس وقت ہے اس کا کوئی اثر نظر نہیں آ رہا ہے. ڈاکٹر باری نے جو التجا کی ہے کہ خدا را آپ لوگ گھروں پر رہیے، پھر آپ لوگ کیوں سڑکوں پر جمع ہو رہے ہیں، کیوں جیل بھرو تحریک شروع کر رہے ہیں، اور ریاست اگر کہہ رہی ہے تو اس پر عمل درآمد کیوں نہیں کیا جا رہا؟ میں نے بتایا نا، اس کی سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ پیٹ خالی ہے. جب پیٹ خالی ہوگا تو لوگ گھر سے باہر آئیں گے. ایک بچے کے اگر دودھ کے لیے، چھوٹے بچے کے لیے کوئی گھر میں چھوٹا بچہ روئے گا تو اس کا باپ گھر سے نکلے گا. اس کے لیے کوئی اسٹریٹجی پلان کریں حکومت کچھ آسان اقساط پہ قرضے دیں تاکہ ہم کچھ کر سکیں. اور میں دیکھیں ہر حال میں کہتا ہوں کہ ہماری پاک فوج نے اس میں کلیدی کردار ادا کیا ہے. جب بھی اس ملک پہ کوئی مصیبت آئی ہے، جب بھی کوئی بات آئی ہے، میں اب بھی ہاتھ جوڑ کر چیف آف آرمی اسٹاف سے اپیل کرتا ہوں کہ خدا را اس میٹر میں آپ آئیں اور اس میٹر میں آپ آ کے ہماری تکالیف کو دیکھیں، کیونکہ آپ آخری ہمارے لیے امید کی ایک کرن ہے. آپ کے علاوہ ہمیں ایسا نہیں لگتا کوئی اور سنے گا. آپ اس بات کو سنبھالیں اور آپ اپنے آرڈر دے کر ہمارے لیے کچھ کروائیں، ورنہ ہمیں پیچھے کنواں اور آگے کھائی نظر آ رہی ہے. ٹھیک ہے. مفتی نعیم صاحب بھی ہمارے ساتھ موجود ہے، جمیل پراچا صاحب اور علامہ سید باقر حسین زیدی صاحب، آپ تینوں ہمارے ساتھ ہی موجود رہیں گے. ایک مختصر سا وقفہ لیں گے اور وقفے کے بعد دوبارہ حاضر ہوں گے. ہمارے ساتھ رہیے گا. ویلکم بیک. پروگرام میں آپ کو ایک بار پھر خوش آمدید کہیں گے. معزز مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں. مفتی نعیم صاحب کی جانب بڑھوں گی اور سب سے پہلے ان سے جاننا چاہوں گی مفتی صاحب، جس طرح سے کہ علماء کرام نے کہا کہ رمضان المبارک میں مساجد کھلی رکھی جائیں گی، SOPs بھی طے پا گئے ہیں کہ ظاہر ہے کہ مساجد جو ہے کھولی جائیں گی تو قالین نہیں بچھائی جائے گی، اس کے علاوہ کلورین سے فرش کو صاف کیا جائے گا، دائرے بنائے جائیں گے. اس پر عمل درآمد کرنا کتنا مشکل ہوگا مفتی صاحب؟ میرا خیال یہ ہے کہ جو ہم نے یہ تمام مساجد کے ائمہ اور جتنی کمیٹیاں ان کو پیغام بھیجا ہے اور کہلا کے بھیجا ہے کہ اگر آپ نے ان پر عمل نہ کیا تو آپ کی مساجد بند ہو جائیں گی. لہٰذا یہ تمام شرائط پر انشاءاللہ العزیز وہ عمل کریں گے، اور جو نہیں کریں گے تو ہم نے بنا دی ہے، وہ کمیٹی آ کر ان مسجد والوں سے بات کر کے اس کو سیل کر بند کر دے گی. تو اس لیے اس طریقے سے تمام نظام بن گیا ہے. اور ان میں بھی میں لوگوں کو جو شرط ہے کہ 50 سال سے اوپر کے نہ جائیں، بچے نہ جائیں، جس کو نزلہ زکام بخار، اور مسجد والوں کو کہا ہے کہ گیٹ پر کھڑے ہو کر ہر ایک کے جو بخار چیک کرنے والی مشین ہے اس سے بخار چیک کریں، اور بوڑھے حضرات نہ آئیں. اور میں ذاتی رائے یہ بھی دوں گا کہ فرض نماز پڑھ لیں اور گھر سے وضو کر کے ہیں، اور تراویح وغیرہ پڑھنے کے لیے وہ اپنے گھروں میں ہی پڑھیں تو زیادہ بہتر ہے، کیونکہ فرض ادا ہو گئے، سنتیں جو ہیں وہ پڑھی جا سکتی دوسری جگہ. اور مفتی صاحب امام صاحب عمل درآمد کرائیں گے یا رضاکاروں کی کوئی ٹیم بنائی جائے گی یا پولیس ہوگی موجود؟ نہیں، مسجد کی انتظامیہ، امام تو نماز پڑھا رہا ہوگا، اس کو کیا پتا ہوگا، جو انتظامیہ اس کا کام ہے کہ اس پر عمل کریں. ٹھیک ہے. اور یہ بھی بتا دیجیے گا کہ جس طرح سے یہ کہا جا رہا ہے کہ ظاہر ہے کہ ہر محلے میں ایک مسجد ہوتی ہے اور لوگ چاہتے ہیں کہ اپنی قریبی جو محلے میں مسجد ہے اس میں نماز ادا کی جائے، تو وہاں پر کس طرح سے مینٹین کیا جائے گا؟ لوگ جو ہے کس طرح سے آئیں گے وہاں پر؟ دیکھ لیں، اگر فاصلے کے ساتھ ایک محلے کی مسجد بھر جاتی ہے تو وہاں دوسری نماز بھی ہو سکتی ہے، تیسری بھی ہو سکتی ہے جماعت، اور نہیں تو دوسرے محلے کے دوسری جگہ پہ چلی جائیں. مسجدیں الحمدللہ ہمارے یہاں بہت ہیں، تو اس لیے اس پر عمل کرنا ضروری ہے، ورنہ یہ سہولت جو ہے یہ واپس لے لی جائے گی. ٹھیک ہے. آپ ہمارے ساتھ ہی موجود رہیے گا مفتی صاحب. جمیل پراچا صاحب موجود ہیں اور ایک اہم مسئلہ ہے، ظاہر ہے کہ تاجر اس وقت کافی پریشان ہے، اور جس طرح جمیل پراچا صاحب کہہ رہے ہیں کہ ہم گورنمنٹ سے کہہ رہے ہیں کہ کوئی اسٹریٹجی پلان کریں. پراچا صاحب 10 رمضان تک تو ہم دیکھتے ہیں کہ مارکیٹیں ویسے ہی بند ہوتی ہیں اور اس کے بعد جو ہے مارکیٹ کھلتی ہے، جو رش بڑھتا ہے 10 رمضان کے بعد بڑھتا ہے. تو آپ لوگ کیوں بیٹھ کر اس پر بات نہیں کرتے گورنمنٹ کے ساتھ اور کوئی لاہ عمل طے کیوں نہیں کرتے؟ دیکھیں، جب شعبان کا مہینہ آتا ہے تو تمام کاروبار جو اچھے چل جاتے ہیں، سیزن شروع ہو جاتا ہے. شعبان کا مہینہ ہم نے پورا بند کیا ہے، تو اب ہمارے کاروبار کھل جانے چاہیے. اب اس کی وجہ یہ شروع میں تو یہ ہوتا ہے، دیکھیں تراویح سے پہلے
तरावी की वजह से रोजे से कबल चाहे रिटेलर हो या होलसेलर हो वो दुकानें बंद कर देते हैं। होलसेल की जितनी दुकानें हैं वो तो वैसे ही 5 बजे बंद हो जाती हैं। तो अब चाहे रिटेलर हो या होलसेलर हो, हमने तो ये कहा है 9 बजे से 5 बजे तक का वक्फा दे दें, हम आपकी SOPs पर अमल करते हुए दुकानें 5 बजे बंद कर देंगे। सारे कराची की जो भी कारोबार खुलवाएंगे आप, सारे सिंध की जो भी कारोबार खुलवाएंगे वो 5 बजे से पहले पहले बंद कर दी जाएंगी। ठीक है अल्लामा साहब, आपसे ये जानना चाहूँगी कि जिस तरह से कि हम देख रहे हैं शैतान तो कैद रमज़ान में कैद हो जाएगा, लेकिन कोरोना आज़ाद घूम रहा है, ऐसे में क्या करना चाहिए आवाम को? देखिए, आवाम को जो रमज़ान का महीना है ये इबादत का महीना है। आवाम जो है वो अपने खालिक से इर्तिबात को मज़बूत बनाए और अपने आप को इबादत के अंदर मसरूफ़ रखे। इससे नफ्सियाती मसाइल भी जिसकी तरफ मैंने अभी इशारा किया था जी, उससे भी निजात मिलेगी। और ये जो इंसान माशी मसाइल के अंदर गिरफ़्तार है उसमें भी तबक्कुल पैदा होगा। लेकिन इंसान जब खालिक से इर्तिबात नहीं करेगा तो ये तमाम मसाइल में गिरफ़्तार होता चला जाएगा। और जहाँ तक जैसा कि मुफ्ती साहब ने अभी कहा, मैं उसकी भरपूर तायद करता हूँ कि मसाजिद हों या इमाम बारगाहें हों, ये वो मराकज़ हैं कि जहाँ मुज्तमे होने के बाद इंसान अपने खालिक से इर्तिबात करता है और इर्तिबात इज्तिमाई तौर के ऊपर हो तो यकीनन वो बारगाह खुदावंदी के दरवाज़े जो हैं उसके ऊपर खुल जाते हैं और रहमतें बरसती हैं। इस्तग़फ़ार के लिए भी यही है कि अगर कोई मुसीबत आ जाए, कोई वबा आ जाए तो इज्तिमाई तौर के ऊपर इस्तग़फ़ार किया जाए तो उससे निजात मिल जाती है। लिहाजा मेरी इस वक्त गुजारिश ये है कि तमाम मिल्लत इस्लामिया जो है वो दिए गए हिदायतनामे के ऊपर अमल करे। तिब्बी माहिरीन ने जिन ख़दशात का इजहार किया उसको भी पेश निगाह रखे और उस पर अमल करते हुए अपने परवरदिगार की बारगाह में सजदा रेज़ हों और उससे दुआ करें कि परवरदिगार तमाम मखलूक़ खुदा को इस बवाई मर्ज़ से निजात अता फ़रमाए। आमीन। आखिर में मैं यहाँ ये भी आपसे अर्ज़ करूँगा कि जहाँ आवाम की ज़िम्मेदारी है वहाँ रियासत की भी ज़िम्मेदारी है, जिसकी जानिब मुफ्ती साहब ने अभी इशारा किया कि लॉकडाउन में जैसा मैं आ रहा हूँ अभी रोड्स के ऊपर जो है वो ट्रैफिक रवा दवा हैं, उसमें कोई कमी वक़्फ़ पज़ीर नहीं हुई है। सही। जैसा कि ताजिर बरादरी के तमाम तहफ़्फ़ुज़ात हैं वो यही हैं कि तमाम कारोबार ज़िंदगी चल रहा है। लिहाजा इस सूरत हाल में अगर मज़हबी तबका हो या ताजिर तबका हो, अगर वो ये महसूस कर रहा हो कि हमारे साथ एक पार्शलिटी बढ़ती जा रही है तो उससे ये तमाम कैफियत तनाव की पैदा होती है। मुफ्ती साहब ने जैसा कि कहा कि 15 दिन के लिए अगर आप कर्फ्यू लगाएं और अफ़वाज पाकिस्तान के सुपुर्द ये काम करें और हर आदमी को आप फ्रीज़ करें घरों के अंदर तो ये सोचा जा सकता है कि तिब्बी माहिरीन जो कह रहे हैं आइसोलेशन का मरहला वो तकमील पज़ीर होगा। लेकिन अगर उस जानिब आप नहीं जा रहे तो फिर रियासत के लिए भी मसाइल पैदा होंगे। इसलिए कि हर वो महरूम तबका जो ये महसूस करेगा वो रियासत से मुतालबा करेगा और उस मुतालबे के अंदर ज़ाहिर है कि आवाम जैसा कि ताजिर बरादरी कह रही है कि एहतजाज में रोड के ऊपर आएंगे तो वो एक तसादुम की सूरत पैदा हो जाएगी, एक नया मामला जो है वो मौरिज़ वजूद में आ जाएगा। लिहाजा फिर मैं यहाँ सूबाई हुकूमत से भी और वफाकी हुकूमत से भी इस बात की अपील करूँगा कि वो दानिशमंदी का मुजाहरा करते हुए वो इक़दाम करें जो पूरे मुल्क के ऊपर इम्प्लीमेंट करे। ऐसा नहीं कि किसी जगह उसकी इम्प्लीमेंटेशन हो रही है और किसी जगह उसकी इम्प्लीमेंटेशन नहीं हो रही। इस पार्शलिटी को ख़त्म करने की ज़रूरत है। ठीक, बिल्कुल आपने दुरुस्त फरमाया। इस वक्त हमारे साथ मौजूद है डॉक्टर कैसर सज्जाद साहब, सेक्रेटरी जनरल PMA। डॉक्टर साहब, आपको खुशामदीद कहूँगी और आपसे ये जानना चाहूँगी, जिस तरह से कि कल मीटिंग भी हुई और यही कहा जा रहा है कि कोरोना केसेस बढ़ सकते हैं, क्या वजूहात है डॉक्टर साहब के खदशा जाहिर किया जा रहा है? जी बहुत शुक्रिया आपका। देखिए, बात सारी है कि पूरे पाकिस्तान के डॉक्टर्स चूंकि कोरोना वायरस के साथ इनका एक लगाव हो चुका है, हर कोई कह रहा है कि ये फ्रंट लाइन पे लड़ रहे हैं और यकीनन मरीज और डॉक्टर का एक रिश्ता होता है और मरीज
کو کم پتا ہوتا ہے اس سے زیادہ اس کے ڈاکٹرز کو پتا ہوتا ہے کہ ابھی اس مریض کا کیا حال ہے. جو صورتحال ہے اس وقت پاکستان میں وہ کچھ اچھی نہیں ہے. اس کی وجہ یہ ہے کہ ہم نے شروع سے کوئی احتیاطی تدابیر اپنایا نہیں. میں نے پاکستان میڈیکل ایسوسی ایشن نے 22 جنوری 2020 کو ایک پریس ریلیز کے ذریعے سرکار کو بھی اور اپنے عوام کو بھی بتایا تھا کہ ووہان سٹی میں جو چائنا میں ہے وہاں پہ 300 لوگ بیمار ہو گئے ہیں ایک کرونا وائرس کی بیماری میں اور 6 لوگ ہلاک ہو گئے ہیں. لہٰذا یہاں پر کچھ تیاری کرنی پڑے گی کیونکہ یہاں سے اسٹوڈنٹس اور ہمارے بزنس مین آنا جانا کرتے ہیں تو یہ بیماری شاید یہاں آ جائے. اس کے لیے ہم نے تمام باتیں اور احتیاطی تدابیر بنائی تھی لیکن انفارچونیٹلی ایسا نہیں ہو سکا اور آخر تک ابھی تک ہم نے کوئی تیاری نہیں کی. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ جب تھوڑا سا سندھ گورنمنٹ نے ایک اچھا اقدام اٹھایا تھا کہ لاک ڈاؤن کیا تھا, کچھ لوگوں کو کہا تھا کہ گھر پہ رہنے کے لیے, لیکن اس کے باوجود کچھ بہتری تو ہوئی لیکن اس کے باوجود وہ مکمل صحیح طرح سے لاک ڈاؤن نہیں ہوا. نتیجہ یہ ہوا کہ کیسز جو ہیں وہ بڑھتے رہے اور اب بہت زیادہ تیزی سے بڑھ رہے ہیں اور ہم خدشہ اس لیے ظاہر کر رہے ہیں کہ اس وقت پنجاب میں, بلوچستان میں, سندھ میں, خاص کر آج جو کراچی کی صورتحال ہے آلموسٹ نارمل ٹریفک ہے, ایوری بڈی از آن روڈ, مطلب کہیں پر بھی کوئی رکاوٹ نہیں ہے. تو ہم نے اسی خطرے کا اظہار کیا ہے کہ چونکہ پرسوں بھی 17 لوگوں کا انتقال ہو گیا تھا, کل بھی 15 لوگ مر گئے تھے, 400 کیسز روزانہ 400 سے زیادہ کیسز ہو رہے ہیں, تو ہمیں شک ہے کہ خدا نہ خواستہ اس میں مزید اضافہ نہ ہو. اور جب یہ سب لوگ باہر نکلیں گے, فیکٹریاں کھول دی گئی ہیں, دکانیں کھل رہی ہیں, اب رمضان کا مہینہ ہے, ہم سب مسلمان ہیں, ہم سب یہ چاہتے ہیں کہ مسجد میں جا کر جتنی عبادت ہو سکے عبادت کریں. چونکہ مسجد کی ایک ایگریمنٹ بھی بن گیا ہے, ایس او پیز بھی بن گئی ہے, لیکن بات یہ ہے کہ اس ایس او پیز پہ کون فالو کرائے گا اور کون کرے گا. اور جو ابھی جو لاک ڈاؤن ہے وہ بھی مؤثر نظر نہیں آ رہا. ڈاکٹر صاحب آپ سے یہ جاننا چاہوں گی, اگر خدا نہ خواستہ مریضوں کی تعداد بڑھتی ہے تو کیا صحت کی جو سہولیات ہیں ہمارے پاس اتنی ہیں کہ ہم اس سے نمٹ سکیں؟ بہت اچھا سوال ہے آپ کا, میں ابھی ادھر آ رہا تھا. دیکھیے ہمارا نظام صحت کا بہت ویک ہے, انفراسٹرکچر بہت ویک ہے. ہم جب کورونا آنے سے پہلے ہم چیختے تھے کہ ہم تو پانی سے پیدا ہونے والی بیماریاں, ٹائیفائڈ, ہیپیٹائٹس اے, ای, اس کو ہم قابو میں نہیں کر سکتے. مچھر کی بیماریاں جو ہیں, چکن گنیا اور ڈینگی اور ملیریا, اس کو ہم قابو نہیں کر سکتے. تو ہم اس کو کیسے کریں گے جبکہ یہ جان لیوا بہت تیزی سے ہو رہا ہے. اور چونکہ اب جتنے بھی انتظامات کیے گئے ہیں, جو ہم نے آرمی کے ساتھ مل کے بہت اچھا, ہماری فوج نے ایک ایکسپو سینٹر میں جو آئسولیشن سینٹر بنایا ہے بہت اچھا بنا ہے, لیکن وہ بھی اب وہ آہستہ آہستہ فل ہو رہے ہیں. ہمارے پاس وینٹیلیٹر موجود نہیں ہے, ہمارے پاس ٹرینڈ اسٹاف موجود نہیں ہے, ہمارے پاس اس وقت تقریباً 300 سے زیادہ ڈاکٹرز, پیرامیڈیکل اسٹاف, نرسز کورونا پازیٹیو ہو کے آئسولیشن میں چلے گئے ہیں. اتنی ہی تعداد تقریباً جو ہے وہ سسپیکٹڈ ہے. تو جہاں یہ صورتحال ہو, میں چاہتا ہوں کہ یہاں پر برڈن, صحت کے اوپر برڈن نہ پڑے, ہاسپٹل پہ برڈن نہ پڑے. لہٰذا ہر آدمی جو آپ کو ذریعے سن رہا ہے وہ اپنی مدد آپ کے تحت اپنے ڈاکٹر قیصر سجاد جو صورتحال بتا رہے ہیں یقیناً آپ بھی سن رہے ہیں. ڈاکٹر صاحب ہمارے ساتھ ہی موجود رہے گا. پراچا صاحب, اب بھی آپ یکم رمضان سے کھولیں گے دکانیں؟ دیکھیں ہم تو کہہ رہے ہیں ہمیں 2 مہینے کے لیے گھر بٹھا دیں, ہم منع نہیں کر رہے, ہمارے لیے کسی پیکج کا اعلان کریں, کوئی ایسی سہولت دیں کہ ہمارے لوگ اپنے گھر پہ بیٹھنے کے لیے تیار ہو جائیں اور وہ اپنے گھر کے اخراجات چلا سکیں کم از کم. ایسے کسی پیکج کا اعلان کریں. ٹھیک ہے. مفتی نعیم صاحب اگر ہمارے ساتھ موجود ہیں تو ان سے ایک سوال کرنا چاہوں گی. مفتی صاحب اگر آپ مجھے سن رہے ہیں تو بتائیے گا کہ ایسی صورتحال میں کیا دعا جو ہے مسلمانوں کو پڑھنی چاہیے, مسلمانوں کو ایسی کون سی دعا پڑھنی چاہیے, اور جو عملیات ہے رمضان کے اس کے بارے میں بتائیے گا کہ گھر میں بیٹھ کر کس طرح سے ادا کرنی چاہیے. مفتی صاحب نہیں ہے تو علامہ صاحب سے اس کا جواب لے لیتے ہیں. علامہ صاحب آپ جواب دے دیجئے اس سوال کا. دیکھیے وقت افطار جو احادیث کے اندر آیا ہے کہ دعا کی جائے وہ قبول ہوتی ہے. جی. اور انسان جب اپنے ذات کے لیے نہیں بلکہ پوری مخلوق خدا کے لیے ملتجی ہو خالق کی بارگاہ کے اندر,
اور پوری مخلوق خدا جو اس مرض میں گرفتار ہے اس کی صحت کے لیے دعا کریں. ساتھ ساتھ تلاوت قرآن کثرت کے ساتھ کی جائے. ٹھیک. جتنا تلاوت قرآن آپ کثرت کے ساتھ کریں گے آپ کا قلب منور ہوگا, آپ کا ذہن منور ہوگا. اور خصوصیت کے ساتھ استغفار کیا جائے, پروردگار کی بارگاہ کے اندر استغفار کیا جائے کہ پروردگار ہمیں دانستگی یا نادانستگی میں جو گناہ ہم سے سرزد ہوئے ہیں ان سے ہمیں درگزر فرما اور ہمارے لیے اپنی رحمت کے دروازے کھول دے. بے شک, اور یہ جو مہینہ ہے رمضان المبارک کا وہ رحمت کے دروازے کھول دیتا ہے اللہ تعالیٰ ہمارے لیے. تو ہم یہی دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو ہے وہ یہ کرونا وائرس کو ختم کر دے اور نجات دلا دے اور ہم پر اپنی رحمت کے دروازے کھول دے. معزز مہمانوں کا بہت شکریہ. پروگرام کا وقت یہاں پر ختم ہو گیا ہے. شائستہ اقبال اور ہماری ٹیم کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.